ابھی وہ ایک ادھر سامنے چل رہی ہے. ہمیں تو بہت مزہ آیا اور ٹھنڈ بھی لگنے لگ گئی ہے. دیکھے دوستو اس ٹریکٹر کا کوئی پرزہ ٹوٹ گیا جس کی وجہ سے اس ٹریکٹر کا بہت نقصان ہوا ہے. دوستو کتنی خوبصورت فصلیں ہیں. السلام علیکم دوستو, میں ہوں آپ کا دوست ابراہیم راجپوت. دوستو آج ہم گاؤں میں آئے تھے اور ہم آئے تھے بمبی میں نہانے کے لیے, پر بمبی تو بند پڑی تھی, اس لیے ہمیں بہت افسوس ہوا کیونکہ ہم اتنا سفر طے کر کے آئے, بمبی آگے سے بند, تو ہمیں بڑا افسوس ہوا. اب دیکھیں جو ہم سے ادھر آئے تھے نا, نہان ہو کے چلے گئے ہیں بندے اور انہوں نے تالا باہر سے لگا دیا, اور اندر اس بمبی کے جو پانی تھا نا وہ اب سارا ختم ہو گیا, تالاب سوکھ گیا. ابھی وہ ایک ادھر سامنے چل رہی ہے, ابھی ہم دیکھتے ہیں اگر ادھر ہمیں مزہ آیا تو ادھر نہا لیں گے. آخرکار ہمیں بجلی والی پمپ مل ہی گئی اور اب ہمیں ہم اس میں نہا رہے ہیں. دیکھیں دوستو, میں لگا تھا کہ ہم جب ادھر آئیں گے تو ہمیں بمبی جو ہے باندھ ملے گی, تو جب ہم جانے لگے تھے نا تو بمبی چلی گئی اور ہمیں بڑی خوشی ہوئی, ہم نہا رہی اب نہا. دیکھے دوستو اس ٹریکٹر کا کوئی پرزہ ٹوٹ گیا جس کی وجہ سے اس ٹریکٹر کا بہت نقصان ہوا ہے, ٹریکٹر کے مالک کا. تو دیکھے دوستو سامنے سرکشار ہے.